الرحمن الرحيم. عمران خان صاحب اس قوم نے آپ کو کبھی مایوس نہیں کیا اور اس لیے کہ آپ نے کبھی اس قوم کو مایوس نہیں کیا. آپ کا یہ جذبہ آپ کی یہ ہمت جو آپ اس حالت میں زخمی حالت میں یہاں تشریف لائے ہیں آپ ہمارے لیے ہمارے بچوں کے لیے آئے ہم آپ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں پوری قوم کی طرف سے آپ نے کہا کہ میں اس قوم کے لیے اپنی جان دے سکتا ہوں خان صاحب آپ پلیز یہ ثابت نہ کریں ہمیں آپ پہ اعتماد ہے اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی زندگی عطا فرمائے اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی زندگی عطا فرمائے اور جو آپ کا خواب ہے حقیقی آزادی کا اس قوم کے لیے آنے والی نسلوں کے لیے اللہ تعالیٰ اس کی تعبیر ممکن فرمائے. آپ سب خواتین و حضرات یہاں بچے ہیں بزرگ ہیں عورتیں ہیں فیملیز کی ایک بہت بڑی تعداد ہے یہاں پہ نوجوان ہیں اللہ کے بعد آپ ان کی امید ہیں خان صاحب. آپ نے جہاں تک میری آواز جاری ہے ہاتھ اٹھا کر تالیوں کی گونج بتائیے کتنا پیار کرتے ہیں آپ عمران خان سے. عمران تیرے جھنڈ سار عمران تیرے جھنڈ سار اللہ کے فضل سے کون بچائے گا پاکستان کون بچائے گا پاکستان ہم لے کے رہیں گے ہم لے کے رہیں گے یہ حق ہمارا یہ حق ہمارا نعرہ نعرہ رسالت نعرہ